گراں جو حائل ہے، رستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہم راہ وفا کے رہرو ہے، منزل ہی پجا کر دم لیں گے۔ یہ بات آیا ہے دنیا پر، ہم پول بھی ہے تلوار بھی ہے، یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے۔ ہر باب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے۔ ہم ایک خدا کے قائل ہیں، دیندار کے ہر پت توڑ دیں گے، ہم حق کے نشاں ہیں دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے